औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्ब ज़िदनी इल्मा, ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। ओए गोली क्यों चलाई हूं? जिन जान पाकिस्तान जी, जो हालात बन गए, जो पोजीशन नजर आ रही है, वो आपको पता है पाकिस्तान में किस कदर महंगाई है, किस कदर जबर है, किस कदर जुल्म है, किस कदर ये लोगों की इज्जतें पमाल कर रहे हैं। ना किसी की बहन देखते हैं, ना किसी की बेटी देखते हैं, ना किसी की मां देखते हैं, ना किसी की बहन देखते हैं। जो ये कर रहे हैं, देखिए आज फिर मुलाकात नहीं होने दी इमरान खान की उनकी बहनों से। तो क्या है ये क्या कोई बहादुरी है? मुझे ये बताएं जिन जान पाकिस्तान जी, ये बहादुरों का काम तो नहीं है कि किसी पर जुल्म करना, वो बंदे पर जुल्म जो कि कहते तन्हाई में है। देखे ना, ये कितनी बुरी बात है। वो कहते तन्हाई में बैठा हुआ अंदर, इनको वक्त डाला हुआ है उसने। क्यों? कि वो सच्चा है, उसका साथ अल्लाह दे रहा। तो जिन जान पाकिस्तान जी, जो लोग हैं उसके, जो इस वक्त पीटीआई के करता धरता, जो उनकी क़यादत है, वो आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, सारा पाकिस्तान जानने लग गया है अब कि ये सारे बेगैरत हैं जिनकी वजह से इमरान खान आज अंदर है। वरना कोई मसला नहीं 20-25 हजार बंदा इकट्ठा होना, क्योंकि ये चाहते ही नहीं है। करना तो इन्होंने है, लीडर तो ये हैं, अवाम तो इन्होंने निकालनी है। इमरान खान तो अंदर है, छोड़े उसे एक दिन के लिए, देखे क्या हशर करता है इनका। तो जिन जान पाकिस्तान जी, ये असल मुसीबत ये है, जो कि अल्लाह ताला माफ करे, अपनी हिफ्ज़ो ईमान में रखे मेरा परवरदिगार। जिन जान पाकिस्तान जी, बहुत जुल्म किया इन्होंने और कर रहे हैं। आप ये देखें ना, जिन जान पाकिस्तान जी, सेहत कार्ड छीन लिया, उसके बाद मुसाफिर खाने गिरा दिए, उसके बाद लंगर खाने गिरा दिए, खत्म कर दिया। गरीबों को खाना मिल रहा था। अगर आपको ये तकलीफ थी कि ये इमरान खान ने बनाया हुआ, तो आप अपना उसकी तख्तियां उतार के अपनी लगा लेते। आपने पहले नहीं किया। उसके कई प्रोजेक्टों पे आपने अपना नाम थोपा है, तो यहां भी कर लेते। जरूर मजलूमों का आसरा आपने बेआसरा करना था उनको, उनका आसरा छीना आपने। बेपनाह लोग आके रोटी भी खाते थे, खाना भी खाते थे वहां, और सो भी जाते थे। जिन जान पाकिस्तान जी, ये सब कुछ इन्होंने छीना। क्यों छीना है मेरी समझ से बाहर है कि इतना भी क्या जुल्म और जबर है। ये क्या कर रही है? ये सब वो मलका गिराज कर रही है, कच क्वीन। उसे शर्म ही नहीं आती। वो टिकटॉक के चक्कर में, टिकटॉक की वो इतनी, असल में पता क्या है आपको? पता है कि नवाज शरीफ रंगीला साहब के पास गए थे, जब रंगीला साहब पे बहुत अरूज था एज ए डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एज ए एक्टर। तो उनको जाकर इन्होंने अपना इंटरव्यू दिया था कि मुझे एक्टर बनाए, मैं एक्टर बन सकता हूं। उन्होंने कहा नहीं, आप नहीं बन सकते। उनकी अब इनमें कीड़ा है, शहबाज शरीफ में भी, नवाज शरीफ में भी, और मरियम में तो बहुत बड़ा कीड़ा है ना। ये मेरी बात आप याद रखें। वो जब कीड़ा सुलगता है, वो दंतियां काटता है, तो ये टिकटॉक बनाने चल पड़ती है। वरना टिकटॉक बनाने की एक इतना, और ऊपर से अपनी तस्वीरें अखबारों में, अरबों रुपए के इश्तहार। ये 4 सालों का बजट आप आने दें जरा। ये जो इन्होंने मीडिया को दिया है ना, ये जो पैसा इन्होंने मीडिया पे खर्च किया है, क्योंकि हर चीज लिखी जा रही है, वो जब चेक होगी पता चलेगा कि कितने खरबों रुपया इन्होंने बर्बाद किया।
اپنی پاپولیرٹی حاصل کرنے کے لیے. لیکن جن جان جی یہ بات آپ یاد رکھیں، عمران خان کیا خرچ کر رہا ہے؟ وہ تو بسیں بھی نہیں دیتا. کھانا پینا تو بڑی دور کی بات ہے کہ بھی اس پہ بیٹھ کے میرے جلسے پہ آؤ. آپ اندازہ لگائیں، یہ آج آواز دے لاہور میں جلسہ ہے، پورا پاکستان بند ہو جائے گا. دیں اجازت. حالانکہ یہ ساری غدار قیادت ہے اس وقت. خان صاحب کچھ غلطیاں انہوں نے کی ہیں، میری نظر میں یہ بہت بڑی غلطی ہے ان کی، جو اچک زئی کو انہوں نے اپوزیشن لیڈر بنایا. یہ ہے سارے برفانی بغیرت، ٹھنڈے. سمجھ گئے نا آپ؟ ان کو کوئی پتہ نہیں کہ ہم نے سیاست کیسے کرنی ہے، ان سے کیسے نپٹنا ہے، کیونکہ ان کے پاس تو ڈنڈا بھی ہے اور پیسہ بھی ہے. جن جان پاکستان جی، وہ جہاں ڈنڈا کا کام ہے وہاں ڈنڈے سے کام لیتے ہیں، جہاں پیسے کا کام ہے وہاں پیسہ دیتے ہیں. ان کے پاس نہ ڈنڈا ہے نہ پیسہ ہے، تو پھر کام کیسے چلے گا؟ وہ جس کی آواز چل سکتی ہے وہ اندر ہے، قیدی نمبر 804. یہ ہے جن جان پاکستان کی اصل پھڈا، کہ یہ جو قیادت ہے نا مروا رہی ہے. عمران خان ایک جینیس آدمی ہے یار. عمران خان جیسے روز پیدا ہوتے ہیں لوگ. عمران خان آپ خود اندازہ لگائیں، یہ ہے نا سارے پٹواری. اب یہ بھی تو اتنے کی مہنگائی ان کے لیے نہیں، ان کے لیے بھی ہے. جن جان پاکستان جی، ان کو کیا سستی چیزیں مل رہی ہیں؟ ہاں وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ اس نے جو ایک گلو بٹ فورس بنائی ہوئی ہے، وہ ان کو پیسے ملتے ہیں، تنخواہیں ملتی ہیں. یہ ان کی اپنی 20-25 ہزار فوج انہوں نے اپنی بنائی ہوئی ہے. یہ کچھ کوین نے جن کو یہ مہینہ دیتی ہے، سب نے حلف اٹھائے ہوئے ہیں کہ ہم کوئی بات نہیں باہر جا کر کریں گے. وہ وردیاں بھی پہن لیتے ہیں، وہ ہنگامے کرنے کے لیے جو مرضی ان سے کروایا جائے وہ کرتے ہیں. ان کو پتا ہے پیچھے ہمارے ہاتھ ہے، فوج ہمارے ساتھ ہے، پولیس ہمارے ساتھ ہے، ہمیں کس نے کیا کرنا ہے. یہ مرید کے والا جو ثانیہ ہے یا 26 نومبر ہے، یہ پاکستانی فوج نے نہیں کیا ہوا. جن جان پاکستان جی، اب میں نے اندازہ لگایا، پہلے میں سمجھتا تھا SSG کے کمانڈو ہیں جنہوں نے یہ سارا کچھ کیا، لیکن پاکستان آرمی کے جو جوان ہیں نا ان کا تعلق نہیں. وہ بریگیڈیئر نے جب کہا ہے گولی چلاؤ تو گولی نہیں چلائی انہوں نے، جو وہاں موقع پہ موجود تھا 26 نومبر کو. پھر گلو بٹوں نے گولی چلائی، وہ جو بیچ میں وردیاں پہن کے. انہوں نے یہ نواز شریف کی مرتبہ نہیں چلے گئے تھے، وہ جب وہ وکیلوں والی وردیاں پہن کے. تو یہ جن جان پاکستان جی ایک سمجھ لیں کہ انہوں نے پاکستان کو، یہ مافیا نے کیپچر کیا ہوا پاکستان پر. ہولڈنگ ہے ان کی، ہولڈ کیا ہوا انہوں نے ہر چیز کو. بیوروکریٹ ان کے ساتھ، عدلیہ ان کے ساتھ، پولیس ان کے ساتھ، فوج ان کے ساتھ. باقی کیا رہ گیا؟ باقی کچھ ہے؟ وہ سب ان کے ساتھ ہیں. یہ جو مرضی کرے، سیاہی کرے، سفیدی کرے، کوئی پوچھنے والا نہیں، اور نہ ہی کو پوچھے گا. ان کو اللہ پوچھے گا. جب اللہ پوچھے گا تو پھر جن جان پاکستان جی ان کی دوڑیں لگتی ہوئے دیکھیں. میں تو اس وقت کے انتظار میں ہوں کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے، اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ کیا کرتا ہے یہ آپ دیکھیے گا. میں انشاءاللہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوا کہ عمران خان باہر نہیں آئے گا. 1-2 مرتبہ میں نے وہ لوگوں کے جو تبصرے سن کر سوچا ہے کہ یار ہو سکتا ہے، لیکن نہیں. یہ کب تک رکھیں گے عمران خان کو؟ عمران خان کب تک یہ ان کی قید میں رہے گا؟ انشاءاللہ وہ آئے گا، دنیا دیکھے گی. ایسا استقبال، ایسی دنیا، ایسی عوام کبھی بھی آپ نے نہیں دیکھی ہوگی. قیدی نمبر 804 جو لوگوں کو نکالے گا. جن جان پاکستان زندہ باد. جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد. عمران خان زندہ باد. اوے گولی کیوں چلائی ہو بددیا پترا؟